اساتذہ اور طلبہ ماسک کا استعمال یقینی بنائیں۔ مریم اورنگزیب، سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اسموگ سے نبڑنے کے لیے مہم جاری رہے گی اور عوامی تعاون اسموگ سے نجات کی ضمانت ہے، صنعت کار اسموگ سے نجات میں اپنا کردار ادا کریں۔ انہوں نے کہا کہ میڈیا کا شعور بیدار کرنے میں نہایت اہم کردار ہے اور ہم ایک قوم بن کر اسموگ سے نجات پائیں گے۔ آلودگی کا باعث بننے والے مزید 15 بھٹے گرا دیے گئے ہیں، ملتان میں 9، رحیم یار خان میں 5 اور جھنگ میں بھی بھٹے گرائے گئے۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ گجراوالہ، رحیم یار خان اور شیخوپورہ میں 3 صنعتی یونٹ سیل کیے گئے، جبکہ گجراوالہ، رحیم یار خان اور شیخوپورہ میں 3 ایف آئی آر درج کروائی گئیں۔ انہوں نے کہا کہ لاہور میں 12 اور دیگر شہروں میں 10 پوائنٹ سیل کیے گئے۔ پنجاب میں اساتذہ اور طلبہ ماسک کا استعمال یقینی بنائیں، جبکہ ریت اور مٹیریل کی نقل و حمل والی گاڑیوں کی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ بابو صابو، سگیاں، ٹھوکر، نیاز بیگ اور دیگر داخلی راستوں پر ہیوی ٹرانسپورٹ کا داخلہ ممنوع ہے۔